बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपसे एक बहुत अहम घरेलू मसले पर बात करना चाहता हूँ। कुछ घरों में मियाँ बीवी के दरमियान बहुत झगड़े, फितना और फसाद होते हैं, और कुछ केसेस में मियाँ मगरूर, झगड़ालू और बीवी से ज़्यादती करने वाले होते हैं। मुख्तलिफ मुल्कों से मेरी बेटियां और बहनें मुझसे राब्ता करके अपने मसाइल बयान करती हैं, और मैं उन्हें अल्लाह ताला के इस्माए हुस्ना से कुछ अमल बताता हूँ। वो इस पर अमल करती हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर बहनें और बेटियां अब पुरसकून हैं। मियाँ बीवी में खूब मोहब्बत है और फितना फसाद दूर हो चुका है। कुछ केसेस में मर्द भी मजलूम होते हैं, यानी ज़रूरी नहीं है कि औरत ही मजलूम हो। कुछ केसेस में मेरे मुशाहिदे में हैं, बहुत से साथियों को देखा है, कुछ केसेस में मर्द भी मजलूम होते हैं, यानी मर्द भी मजलूम हैं। इनकी बीवियां मगरूर और झगड़ालू होने की वजह से उनकी ज़िंदगी अजीरन होती है। बहुत से भाई मुझसे राब्ता करते हैं, इन्हें भी इसी तरह ये अमल तजवीज़ करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ज़िंदगियाँ भी पुरसकून हैं। आज मैं यही निहायत मुजर्रब आज़मूदा अमल मियाँ बीवी में प्यार और मोहब्बत पैदा करने के लिए पेश कर रहा हूँ। इस अमल की हर बहन और भाई को मुकम्मल इजाज़त है। ये जो मैं अभी अमल आपको पेश करूँगा, इसकी हमारी हर बेटी, हर बहन को, हर भाई को, हर बेटे को इस अमल की मुकम्मल इजाज़त है। याद रखें, मियाँ बीवी में जिस कदर प्यार और मोहब्बत होगा, उसी कदर अल्लाह ताला की रहमतें उस घर पर होंगी और रिज़्क़ में भी इजाफ़ा होगा। आएँ अब ये अमल शुरू करते हैं। अगर किसी का मियाँ ज़्यादती करता है तो बीवी ये अमल करे, और अगर किसी की बीवी ज़्यादती करती है तो मियाँ ये अमल करे। सबसे पहले हमारे भाई और बहनें, हम सब के लिए ज़रूरी है कि हम पंजगाना नमाज, 5 वक़्त नमाज बाकायदगी से, पाबंदी के साथ अदा करें। नमाज की पाबंदी के बगैर, पंजगाना नमाज के बगैर कोई अमल ही नहीं है। इसलिए सब भाई बहनें, बेटियां, बेटे जो है पंजगाना नमाज की पाबंदी करें। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह रहमान सारे मामलात, ज़िंदगी के और भी बहुत से मामलात अल्लाह ताला उसमें आसानियाँ पैदा फरमा देता है। तो नमाज की पाबंदी के साथ अब ये हम अमल शुरू करेंगे। नमाज फ़जर की अदायगी के बाद, यानी अब नमाज फ़जर अदा कर ली, मसलन अगर बहनें हैं, बेटियां हैं, घरों में नमाज फ़जर अदा कर ली, उसके बाद जो है ये अमल उन्होंने करना है। अगर हमारे भाई हैं, बेटे हैं, मस्जिद में नमाज पढ़ कर आ जाएं, फिर घर आकर ये जो है
یا علیحدگی میں بیٹھ کر جو ہے یہ تھوڑا سا مسجد میں بیٹھ کر بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس میں کیا ہے؟ سب سے پہلے درود پاک پیارے محبوب نبی کریم کی بارگاہ میں درود پاک 12 مرتبہ جو ہے پڑھیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں 12 درود پاک پیش کریں اور ایک تسبیح لے لیں. اور تسبیح کے یعنی 100 دانوں کی والی تسبیح لے لیں اور تسبیح کے ہر دانے پر یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم یا ودود ہو یا وہاب ہو، یعنی یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم یا ودود ہو یا وہاب ہو. اور اللہ کے اسماء الحسنی پر غور بھی کرنا ہے. یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم، اے اللہ اے رحمان اے رحیم. یا ودود ہو، اے محبت عطا کرنے والے، مجھے کل عالم کی، اپنے پرائے کی، میرے شوہر کی یا میری بیوی کی محبت عطا فرما. یا وہاب ہو، اے خوب عطا کرنے والے، مجھے مال دولت عزت آبرو خوب عطا فرما. یعنی یہ معنی پر غور کرنا ہے، یہ معنی پڑھنا نہیں ہے، دماغ میں صرف اس معنی کو رکھنا ہے. تو آ جائیں یعنی ابھی اسی طرح جو ہے یہ معنی صرف دماغ میں رکھیں، لیکن تسبیح کے ہر دانے پر یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم یا ودود ہو یا وہاب ہو. تسبیح مکمل کرنے کے بعد پھر جو ہے 12 مرتبہ درود پاک پیارے محبوب نبی کریم کی بارگاہ میں پیش کریں. درود پاک بھی مکمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور خشوع و خضوع سے دعا کریں. آپس میں پیار اور محبت کی، میاں بیوی کے آپس میں پیار اور محبت کی، رزق کی، روزگار کی، زندگی کی آسانیوں کی، تمام خشوع و خضوع سے جو ہے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں. اس کے بعد اگر بیوی عمل کر رہی ہے تو تصور کرے کہ شوہر اس کے سامنے بیٹھا ہے اور اسے جو ہے خیال میں بلا کر نہیں، خیال میں 3 مرتبہ اس پر پھونک ماریں، یعنی اسے دم کریں اس کے دل پر، تاکہ اس کے دل کا جو ہے تصور کر کے جیسے سامنے بیٹھا ہے تو اسے 3 مرتبہ پھونک ماریں تاکہ اس کا دل جو ہے ایک دم اس میں اللہ تعالیٰ تبدیلی پیدا شروع کر دے گا. اگر شوہر یہ عمل کر رہا ہے، بھلے مسجد میں ہی کر رہا ہو، خاموشی سے کوشش کریں دکھاوا نہ ہو. اگر مسجد میں کرنا ہے تو ایک طرف بیٹھ کر آسانی سے جو ہے یہ عمل کریں، دکھاوا اس میں شامل نہ ہو، کوئی دیکھے نہ کہ یہ کیا کر رہے ہیں جی. تو اگر شوہر یہ عمل کر رہا ہے تو اپنے بیوی کا تصور کریں اور بیوی کو جو ہے یہ دم کرے. ٹھیک ہے جی. یہ عمل جو ہے روزانہ کریں انشاءاللہ الرحمن، اور کوشش کریں کہ یہ عمل جو ہے کم از کم 41 دن کر لیں. انشاءاللہ الرحمن میاں بیوی میں اللہ تعالیٰ خوب محبت فرما دے گا. اگر شوہر بیوی پہ زیادتی کرتا ہوگا تو اس کی زیادتیاں دور ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی. اگر بیوی شوہر پہ زیادتی کرتی ہوگی تو وہ بھی زیادتیاں ختم ہو جائیں گی اور آپس میں جو ہے ان کا پیار اور محبت بڑھ جائے گا. انشاءاللہ الرحمن. بہت سارے جو ہے کیسز میں دیکھ چکا ہوں میرے مشاہدے میں، بہنوں کے، بیٹیوں کے، بھائیوں کے، بیٹوں کے، مختلف ممالک کے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے میں اسی طرح جو ہے کامیابی اور کامرانی عطا فرمائی. ان میاں بیویوں میں اللہ تعالیٰ نے محبت عطا فرمائی. اللہم آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اور اپنے پیارے محبوب کی محبت سے مالا مال فرمائے. اپنے اور اپنے محبوب کے در کی حاضری ہم سب کو عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے. اللہم آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.